वालेकुम स्टूडेंट्स, हम सेकंड लैंग्वेज उर्दू पास्ट पेपर कर रहे हैं। पेपर 1 है नवंबर 2016 का। इससे पहले हम जून 2016 के दोनों पेपर कर चुके हैं। अब ये पेपर 1 कर रहे हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है इम्तिहान और ज़हनी दबाव, और इसके लिए आपको पॉइंट्स दिए हैं। जिन पॉइंट्स पर आप दो दो सेंटेंसेस लिखेंगे तो आपको 2 नंबर मिलेंगे, और उसके अलावा आपके ज़ुबान का मेयार जो है उसके 9 मार्क्स दिए जाते हैं, जिसमें आप अच्छे अल्फाज का चुनाव करें और उसके अलावा आप मुहावरात का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। तो तालीमी इम्तिहान निज़ाम में इम्तिहान की अहमियत के बारे में हमने लिखना होगा। इम्तिहानात के दौरान ज़हनी दबाव में इजाफ़ा और इम्तिहानात के ज़माने में ज़हन को आराम देने के तरीके। तो इन पॉइंट्स को लेकर चलते हुए मज़मून लिखा गया है। मैं आपको मज़मून दिखा देती हूँ और फिर हम इसे रीड कर लेंगे। जांच परख के बग़ैर किसी भी चीज़ इल्म के बारे में भरपूर दुरुस्त फ़ैसला नहीं किया जा सकता। इसी तरह हमारे तालीमी निज़ाम में इसकी मुसल्लम अहमियत व अफादियत है। तस्लीम की गई यानी मुसल्लम का मतलब है। मेयार इल्म की परख यानी जांचने के लिए मेयार इल्म की परख इम्तिहानात से ही मुमकिन है। कुदरती तौर पर जांच पड़ताल ज़हनी दबाव का बायस है, यानी जब एग्ज़ाम होते हैं तो हम थोड़ा ज़हनी दबाव लेते हैं। मामूली ज़हनी दबाव तो खैर, लेकिन जब मामूल का काम कभी किया ना हो तो वक्त आखिर पर तैयारी कोफ्त बददिली और ज़हनी दबाव में इजाफे का शाखसाना है। यानी अगर आपने रोज़ मामूल के मुताबिक आपने तैयारी ना की हो और एकदम से जब इम्तिहान शुरू होते हैं उस वक्त आपको करना हो तो आप बेजार होते हैं, बददिल होते हैं और ज़हनी दबाव महसूस करते हैं। नेज़ फिर चीज़ें मालूमात दिमाग उस खुश दिली से कबूल नहीं करता। नतीजा फिर ज़हनी दबाव में इजाफ़ा, वक्त की तेज़ रफ्तारी और काम की तकमील ना होना, मज़ीद इजाफ़ा। अब होना तो ये चाहिए कि ज़हनी सुकून से इम्तिहान की तैयारी हो। इसके लिए ज़रूरी है कि काम वक्त पर, मुनासिब रफ्तार और रोज़ की बुनियादों पर हो। यानी अगर आपने इम्तिहान की तैयारी करनी है तो आप अपने सेशन के आगाज़ में एक टाइम टेबल बनाएं, उसकी मुनासबत से एक माकूल वक्त दें, क्योंकि जब ऐन वक्त पर आप तैयारी करते हैं तो वक्त आपके लिए कम पड़ जाता है, वक्त काम मुकम्मल नहीं हो पाता, फिर दबाव भी बढ़ जाता है। अच्छा, स्कूल कॉलेज में की गई तदरीस आकर दोहरा लें, यानी जो स्कूल में पढ़ाया गया है सबक उसकी को रिपीट कर लें। घर का काम संजीदगी से कर लें। जमात में उस्ताद को तवज्जो से सुनें और घर आकर 1 या 2 मरतबा पढ़ लें। सब जहन पर नक्श हो जाएगा, कभी भूलेगा नहीं। फिर 15 रोज़ में पिछले काम का आधा यानी दोहराई को कहा जाता है आधा, तो जनाब 10-10 घंटे पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब इम्तिहान में पढ़ाई खुशगवार हो जाएगी और न ज़हनी दबाव न तंगी ज़हन। ज़हीन अफराद के लिए पोजीशंस, आला दर्जात, ये एक ही बात को कहा जाता है, हासिल करने का यही तरीका है, ना कि 18 घंटे की मुशक्क़त। अब दौरान इम्तिहान आसान तैयारी, टीवी भी देखिए, खेलिए भी, ताज़ा दम भी रहिए, संजीदगी से पढ़कर आखिरी लम्हात की अज़ियत और ज़हनी दबाव से निजात। मगर मुझे इल्म है कि हम इस पर ज़रा मुश्किल से अमल करेंगे। अगला सवाल है, पार्ट 2 है, ये 20 नंबर का होता है। इसमें आपको एक कलमी दोस्त को ख़त लिखना है। आपको अपने एक कलमी दोस्त से ख़त मिला है जिसमें आप इलाके के नौजवानों की तफरीही सहूलियात के बारे में आपसे पूछा गया है। आपने जवाब में ख़त लिखना है, उसके नाम और इस बारे में बताना है उसे। कमरा इम्तिहान कराची 27 जनवरी 2017। देखिए, पहले तरीक़ाकार ख़त का ये था। अब ईमेल लिखी जाती है तो ईमेल में आपको तमाम चीज़ें, जिस तरह ये इस डायरेक्शन में राइट पे है, ये सब भी आपको राइट पे लिखना होता है। प्यारे एहसन, अस्सलाम वालेकुम आप यहाँ लिखेंगे। उम्मीद है तुम बखैरियत होगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बखैरियत हूँ या खैरियत से हूँ। कल तुम्हारा ख़त मिला जिसमें तुमने यहाँ की तफरीही सहूलियात के बारे में मुझसे पूछा है, लेकिन तुमने मुझे ये वाज़ह नहीं किया कि तुम सिर्फ़ कराची आना चाहते हो या यहाँ से आगे जाने में भी कोई दिलचस्पी है। खैर, मैं तुम्हें तो पहले कराची और फिर हमारे हसीन
شمالی علاقہ جات کے بارے میں بتاتا ہوں تاکہ تم ان معلومات کی روشنی میں فیصلہ کر سکو۔ کراچی کا سمندر، ساحلی علاقے، ان میں نیول اور فرنچ بیچ دیکھنا، وہاں دن گزارنا بہت سکون آور اور خوشگوار ہے۔ پھر تم چونکہ پہلی مرتبہ کراچی آ رہے ہو، قائد اعظم کا مزار اور اس کے نیچے بنا ان کا میوزیم، جس میں ان کی کتابیں، ملبوسات، لباس، ڈرائنگ، لائبریری، ان کی کراکری، فرنیچر، پھر ان کی دونوں گاڑیاں وہ بھی قابل استعمال حالت میں دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں۔ پھر یہاں سے حیدرآباد مچھلی کھانے کا لطف، واہ! یہاں سے ہالہ اور وہاں پر حبیب شوگر ملز، غرض یہ کہ مکلی کا تاریخی مقام، ٹیکسلا، موئنجو دڑو، اور پھر یہاں کے دیسی اور دوسرے ثقافتوں کے ریستوران، یہ سب تمہاری تفریح کو دوبالا کریں گے۔ اس کے بعد اگر تم شمالی علاقہ جات کی طرف جانا چاہو تو اسلام آباد بہت خوبصورت اور قابل دید ہے۔ اب آگے شنگریلا، گلگت، ناران، کاغان، ایبٹ آباد، بالا کوٹ، ناران، کاغان، غرض یہ کہ جیسے جنت کا حسن قدرتی حالت میں تمہاری نظر ہدیہ ہوگا۔ یہاں مزیدار کھانے، لوگوں کی محبت، خلوص، یعنی تمہارا یہ ٹرپ انشاءاللہ تمہارے لیے ناقابل فراموش ہوگا۔ ان تمام جگہوں کے ذکر سے تو میرے اپنے منہ میں پانی بھر آیا۔ خیر، تم اپنا پروگرام فائنل کرو اور دن مہینہ مجھے بتاؤ۔ باقی کے انتظامات میرے ذمے۔ اب اجازت چاہتا ہوں۔ تمہارے جواب کا منتظر، تمہارا دوست علی۔ اس کے بعد اس کا بی پارٹ ہے کہ آپ اپنے ہم جماعتوں کے ساتھ ایک اسکول ٹرپ پہ گئے، اس پر رپورٹ لکھنی ہے۔ تو اب یہ رپورٹ ہے۔ جب ہم رپورٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم عموماً گزشتہ کا ورڈ لگاتے ہوئے اس کو سٹارٹ کرتے ہیں کہ گزشتہ ہفتے، گزشتہ روز یا گزشتہ سال۔ تو یہ گزشتہ سال کے حوالے سے رپورٹ ہم نے لکھنی ہے۔ گزشتہ سال امتحانات کے فوراً بعد ہم 5 دوستوں کا شمالی علاقہ جات کی سیر کا پروگرام بنا۔ بات چیت اور دلائل کے بعد ہم ناران کاغان کی سیر پر متفق ہو گئے۔ ایک دوست نے جیپ اور ڈرائیور کے انتظام کا ذمہ لیا، دوسرے دوست کے والد نے ہمیں ناران کاغان میں رہائش کی سہولت فراہم کرنے کا وعدہ کیا۔ ان 2 بڑے اور اہم کاموں کا جب بندوبست ہو گیا تو ہم ذہنی طور پر پرسکون ہو گئے۔ تاریخ اور دن کا تعین کر کے ہم میں سے ایک دوست نے سب کے جہاز کے اسلام آباد تک کے سفر کے ٹکٹ خرید لیے۔ مقررہ دن ہم وقت سے پہلے ہوائی اڈے پر پہنچے، بورڈنگ کروائی اور اب ہم بہت خوش دلی اور پرسکون ذہن کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھ کر خوشگپیوں میں کافی پینے لگے۔ جہاز تک جانے کا اعلان ہوا، ہم بھی قطار میں لگے۔ جہاز کے ساتھ ٹنل لگی تھی۔ ہم جہاز میں پہنچے، ہم سب کی نشستیں درمیان میں 5 تھیں۔ ساتھ بیٹھ گئے۔ جہاز اپنے وقت پر چلا، پرسکون پرواز، اچھی سروس، پرواز بر وقت تھی، لہٰذا ہم بخیریت اسلام آباد پہنچے۔ ہوٹل میں رہائش کا انتظام تھا، لہٰذا ہوٹل سے ہمیں ان کا کارندہ لینے آیا تھا۔ ہوٹل پہنچے، آرام کیا، رات کو گھومنے نکلے۔ اگلے روز ہم نے وہاں کا سہانا سما فجر کے وقت دیکھا، پھر وہاں کے قابل دید مقامات، خوبصورت کشادہ سڑکیں، ہریالی، حسن دیکھا۔ 2 دن وہاں قیام کے بعد ناران کاغان کے سفر کو نکلے۔ یہاں سے حسب وعدہ ہمارے لیے بڑی گاڑی اور ماہر ڈرائیور موجود تھے۔ راستے میں پہلا قیام بالا کوٹ کیا، کھانا کھایا، گھومے پھرے، چند گھنٹے اس کی خوبصورتی سے محفوظ ہوئے اور اب بالا کوٹ سے ناران کاغان آخری 12-13 میل کی سڑک خراب اور دشوار گزار ہے، لہٰذا یہاں سفر میں زیادہ وقت لگا۔ خیر و عافیت سے ناران پہنچے۔ وہاں کی وادیاں، پہاڑ، لوگوں کی معصومیت اور سادگی سحر انگیز ہے۔ اب وہاں کے قابل دید مقامات کی روزانہ سیر کی۔ ندیاں، چشمے، نالے، سرسبز و شاداب وادی، حسین دلکش پھلوں سے لدے درخت، پھر ان سے توڑ کر تازہ پھل، یہ زندگی کے حسین و ناقابل فراموش لمحات تھے۔ جب یاد آتے ہیں دل کی خوشی دوبالا ہو جاتی ہے۔ 5 روز وہاں رکے، واپسی کا سفر بھی خوشگوار رہا۔ اب ٹرانسلیشن، لاسٹ کویسچن ہوتا ہے ٹرانسلیشن کا، تو ٹرانسلیشن کر لیتے ہیں۔ When it comes to solving a problem or making tough decisions، جب بات کسی مشکل کو حل کرنے یا مشکل فیصلہ کرنے کی آتی ہے، don't stay awake for hours worrying about it،
اس کے بارے میں تشویش کرتے ہوئے گھنٹوں مت جاگیے. گو ٹو بیڈ، بستر پر جائیے. گیٹ اے گڈ نائٹ سلیپس، اور پرسکون نیند لیجیے، رات کو پرسکون نیند لیجیے. اینڈ دین دا آنسر ٹو یور پرابلم often proves to be much more simple than you thought. تو پھر آپ کے مسئلے کا حل آپ کی سوچ سے بہت زیادہ آسان ہوگا. A recent report suggests that when your mind is at rest, making complicated decisions like choosing school subjects is usually much easier. ایک حالیہ رپورٹ بتاتی ہے کہ جب آپ کا دماغ پرسکون ہوتا ہے تو پیچیدہ فیصلے جیسے کہ اسکول کے مضامین کا انتخاب عموماً زیادہ آسان ہو جاتا ہے. This is because people can only focus on a limited amount of information at one time. یہ اس وجہ سے کہ لوگ عموماً ایک وقت میں محدود معلومات پر توجہ دے سکتے ہیں. The experts say that we should spend time thinking about simple choices like what to have for lunch or what shoes to buy. ماہرین کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے انتخابات جیسے کہ لنچ میں کیا کھایا جائے یا دوپہر کے کھانے میں کیا کھایا جائے، اسے ظہرانہ بھی کہتے ہیں، ظہرانے میں کیا کھایا جائے یا کون سے جوتے خریدے جائیں. this is may seem strange but it is very effective way of thinking. دیکھنے میں یہ عجیب لگتا ہے لیکن یہ سوچنے کا بہت مؤثر انداز ہے. The first and most important step is to gather all the information you need and then you can make a good decision. سب سے پہلا اور اہم ترین قدم یہ ہے کہ اپنی تمام ضروری معلومات پہلے اکٹھی کریں، تب پھر آپ ایک اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں. سب سے بہترین The best method is to get a good night's sleep or concentrate on something else. سب سے بہترین طریقہ رات کی پرسکون نیند یا کسی دوسری چیز پر توجہ مرکوز کرنا ہے. Then پھر your brain can more easily solve the big problem. پھر ذہن جو ہے یا آپ کا دماغ جو ہے وہ زیادہ آسانی سے بڑے مسائل کو حل کر سکتا ہے. تو یہاں یہ پیپر کمپلیٹ ہوا. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ.